अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना दोस्त तसव्वुर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फ्रेंड द सवाल। आज हम जिन मौज़ूआत को लेकर चल रहे थे उसी सीरीज़ की हम अगली कड़ी की बात करते हैं, जिसके लिए मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जिन्होंने इसकी डिमांड की है कि मैं इस चीज़ पे एक वीडियो बनाऊं। आम तौर पे बात ये की जाती है कि जो हम शेड बनाते हैं वो शेड की नौइयत का हो और किस अंदाज में हम उसको तामीर कर सकते हैं। आज जो हम बात करेंगे वो हम शेड के हवाले से ही बात करेंगे कि हम अपना शेड जो मुर्गबानी में शेड इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये मेरे पीछे आप देख लें, मैंने घर में एक छोटा सा जो सेटअप लगाया हुआ है उसमें जो मैंने शेड बनाया है, या एक आइडियल अंदाज में जो शेड बनता है वो कैसे बनता है, इसी हवाले से हम बात करेंगे। छोटी सतह पे या बड़ी सतह पे आप अपने मुर्गबानी का काम स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो फिर आपको एक आइडियल और स्टैंडर्ड किस्म के फैक्ट्स एंड फिगर को साथ लेके चलना होता है। आपको उन्हीं का सहारा लेके सारे मामलात अपने तय करने होते हैं। जैसे मैं अगर आपको बताऊं कि शेड की तैयारी में जो आपके एक्चुअल और आइडियल किस्म के फिगर्स हैं वो ये होते हैं कि जब भी आप अपने शेड की तामीर करते हैं तो शेड की जो ऊंचाई होती है वो कम अज़ कम आपके 7 फुट के करीब होनी चाहिए। जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि मेरे पास जो शेड मौजूद है उसकी ऊंचाई भी मैंने तकरीबन 7 फुट और ये कैलकुलेटेड है, यानी मैंने इसका बाकायदा मेजरमेंट करके 7 फुट की ऊंचाई में इसकी ऊंचाई रखी हुई है। और जो फ़ायदा ये होता है कि 7 फुट की ऊंचाई में जब आप शेड की छत रखते हैं तो जो गर्मी और सर्दी की शिद्दत होती है, अगर आप अपने शेड को इतनी ऊंचाई पे रखते हैं तो आप इजीली गर्मी और सर्दी की जो शिद्दत होती है उससे अपने जो पोल्ट्री में मौजूद मुर्गियाँ होती हैं उनको आप महफूज कर सकते हैं। दूसरी हमारी जो बात है कि मुर्गबानी के शेड के लिए जो ज़रूरी होती है कि वो आपने ऐसी जगह का इंतखाब करना है जहाँ पे आप शेड बना रहे हैं कि वहाँ पे कम अज़ कम हवा का गुज़र हो, यानी हवा क्रॉस हो सके आपके शेड से। एक साइड से अगर हवा आती है तो वो दूसरी साइड से आसानी से निकल जाए। अगर इस अंदाज में होगा शेड तो ये आइडियल किस्म की आपका शेड होगा। और इसमें मुर्गियों से इस अंदाज में अगर आप शेड बनाते हैं तो उस शेड में मुर्गियों के बीमार होने के जो इम्कानात हैं वो बहुत कम हो जाते हैं। तीसरी जो शेड के लिए ज़रूरी चीज़ होती है वो ये होती है कि शेड की जो बेस होती है, बेस से लेकर कम अज़ कम आपको 1 फुट तक ऊंचा रखना है आपका शेड। और उस बाहर से तो वो ऊंचा होगा लेकिन अंदर वाली साइड से वो इस अंदाज में होगा कि वो बहुत सारी चीज़ों को आपके शेड के अंदर रोक सकती है। जैसे गर्मियों में लो है तो उस लो को आपके शेड में दाखिल नहीं होने देगी, और अगर सर्दियां हैं तो सर्दी में साफ ज़ाहिर है सर्दी की शिद्दत है उसमें भी आपके मुर्गियों को सर्दी अंदर नहीं आने देगी। बेस हो वो 1 से 1.5 फुट ऊंची लेके जाएं और फिर उसको छोड़ें ताकि आपकी मुर्गियां जो हैं उस 1-1.5 फुट के अंदर आपकी मुर्गियां रहें। बड़ी सतह पे शेड की तैयारी करना चाह रहे हैं आप, उसको लंबाई में चाहे जितना मर्जी ले जाएं, लेकिन चौड़ाई में आपकी जो मैक्सिमम है वो 25 फुट 20 फुट, ये वो वैल्यूज़ हैं, वो चौड़ाई है आपके शेड की जो आइडियल किस्म की है। इसकी लंबाई में आप चाहे उसको जितना मर्ज़ी लंबा कर दें लेकिन वो कम अज़ कम आपका 20 से 25 फुट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप कोशिश करें कि आपके शेड की जो चौड़ाई है वो 20 से 25 फुट के दरमियान ही हो। 20 से 25 फुट से ज़्यादा अगर आपका शेड होगा तो उसमें हवा का जो हमने बताया कि एक जगह एक साइड से हवा आए तो दूसरी साइड से गुज़र जाए, तो अगर 20 फुट या 25 फुट से ज़्यादा होगा तो हवा का क्रॉस आसानी से नहीं हो पाएगा। मुर्गियों की बीट की वजह से जो वहाँ पे गैसेस बन जाती हैं वो गैसेस का अखराज जो है शेड से वो मुश्किल हो जाएगा। फिर उसके लिए आपको एक्स्ट्रा से वो एग्जॉस्ट फ़ैन और इस तरह के एक्सपेंसेस पड़ जाएंगे। तो उन सब से बचने के लिए बिल्कुल सिंपल सा तरीका ये है कि आप एक आइडियल कंडीशन के अंदर अपने शेड की तैयारी करें और उस तैयारी के दौरान आप इस बात को मलूज़ ख़ातिर रखें कि आपका शेड की जो चौड़ाई है वो 20-25 और हद है कि 30 फुट हो।
لیکن اگر آپ 20 سے 25 فٹ کے درمیان رکھیں گے تو وہ ایک آئیڈیل قسم کے آپ کے شیڈ کی تیاری ہو جائے گی، جو آپ کی مرغیوں کو ہر قسم کے جو سانس کی بیماری ہے یا جیسے آپ کہہ لیں کہ خر خر کی آوازیں آتی ہیں، اور ان سے آپ اپنے شیڈ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ شیڈ کی تیاری میں تو اس میں بھی آپ کو یہ ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا کہ شیڈ کے اندر آپ کا پراپر جو لائٹ کا انتظام بھی ہونا چاہیے۔ اس لائٹ کے انتظام کا یہ ہو کہ جیسے ہی سورج غروب ہونے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ اپنی لائٹس کو آن کر دیں، اور یہ ایک خاص ٹائم پیریڈ رکھیں کہ اس ٹائم پیریڈ تک آپ کی یہ جو لائٹس ہیں یہ آپ کے شیڈ کے اندر اویلیبل ہونی چاہیے۔ پھر صبح جب سورج نکلتا ہے، سورج نکلنے سے پہلے آپ کا ایک شیڈیول ہونا چاہیے کہ اس شیڈیول کے مطابق آپ نے اپنے شیڈ کے اندر لائٹ کا انتظام کرنا ہے۔ یہ شیڈ کے جو آئیڈیل کنڈیشنز ہیں یہ میں آپ لوگوں کو ڈسکس کر رہا ہوں کہ ہم آئیڈیل انداز میں اپنے شیڈ کو کیسے بنا سکتے ہیں، جسے فیڈر اور ڈرنکر کہتے ہیں ہم عام طور پہ۔ وہ بھی اس انداز میں ہونے چاہیے کہ وہ چونکہ آپ کا ایک ہی دفعہ ہونے والے اخراجات ہیں، تو یہ ایک ہی دفعہ کے ہونے والے اخراجات بھی آپ کے میکسیمم اس نوعیت کے ہونے چاہیے کہ اس میں آپ کے زیادہ سے زیادہ دفعہ آپ پانی کو چینج کر سکیں۔ ایسے برتن آپ یوز کریں، مثال کے طور پہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ بڑے برتن لیتے ہیں تو بڑے برتن میں کو آپ نے ایک دفعہ بھر دیا ہے تو وہ آپ کا سارا دن نکل جائے گا اسی ایک برتن میں۔ اگر اس کے مقابلے میں اگر آپ نے چھوٹے برتن رکھے ہوئے ہیں تو یہ چھوٹے برتن کیا کریں گے، آپ کا ایک خاص ٹائم چلیں گے، اس کے بعد آپ ان کو پھر فریش کریں گے، پھر تازہ پانی آپ ان میں ڈال سکتے ہیں، اور اس طرح آپ کم از کم دن میں 2 سے 3 دفعہ اپنے مرغیوں کے لیے جو پانی کے برتن ہیں ان کو آپ چینج کرتے رہتے ہیں۔ اور اگر آپ ان کو چینج کرتے رہتے ہیں تو یہ فریش واٹر آتا ہے۔ تو سردیوں میں بھی اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو پانی تھوڑا دیر پڑا رہنے کے بعد وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، تو وہ ٹھنڈا پانی اگر مرغیاں پیتی ہیں تو ان کو فلو ہو جاتا ہے، ان کو بخار ہو جاتا ہے، اور اس سے آگے پیچیدہ امراض ان کے اندر پھٹنے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم ان کو گرمیوں میں لے کے آئیں اور وہاں پہ دیکھیں تو گرمیوں کے دوران بھی جو پانی ہوتا ہے وہ زیادہ عرصہ رہنے کی وجہ سے گرم ہو جاتا ہے، وہ گرم پانی پھر مرغیاں آسانی سے اور خوشی ہو کے نہیں پیتی۔ اگر آپ فریش پانی دن میں 3-4 دفعہ رکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ پانی کے برتن جو آپ لوگوں نے رکھے ہیں وہ چھوٹے برتن استعمال کریں، اور جو شیڈ کے دوران شیڈ کے باہر جو آپ جالی لگاتے ہیں اس کو آپ نے اس انداز میں لگانا ہے کہ گرمیوں میں سورج کی روشنی آپ کے شیڈ کے اندر داخل ہو سکے۔ اگر جہاں پہ آپ شیڈ بنا رہے ہیں آپ کوشش کریں کہ وہ ایسی جگہ کا انتخاب کریں کہ جہاں پہ سردیوں میں اگر سورج نکلتا ہے تو سورج کی روشنی آپ کی شیڈ کے اندر جا سکے۔ حتیٰ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ شیڈ کے اندر جو سورج کی روشنی جائے گی یہ آپ کے مرغیوں کو اور مرغیوں کی ہونے والی بیٹھیں جو وہاں پہ شیڈ کے اندر موجود ہوں گی ان کو تلف کرنے میں ایک بھرپور کردار ادا کریں گی، اور اس انداز میں آپ کی مرغیاں ایک تو اس سورج سے وٹامن ڈی کا ریسورسز لیں گی، اور دوسرا جو اہم فائدہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس شیڈ میں موجود جو مرغیوں کے باقیات ہیں ان کو تلف کرنے میں بھی ہمیں مدد ملے گی، اور اس کے نتیجے میں جو وہاں پہ گیسز پیدا ہو رہی ہیں وہ ہوا کے گزر جانے کی وجہ سے کہ ہوا ہمارے شیڈ سے ایک جگہ سے آتی ہے اور دوسری جگہ سے وہ پاس آؤٹ ہو جاتی ہے، اس پاس آؤٹ ہونے کی وجہ سے ہمارے شیڈ کے اندر کوئی گیسز وغیرہ نہیں بنتی۔ اگر آپ نے اپنے شیڈ کے اندر مرغ بانی انڈوں کے لیے کر رہے ہیں تو انڈوں کے لیے جب آپ ان کے انڈا لینے کے لیے نیسٹ وغیرہ بنائیں گے تو نیسٹ اس انداز میں بنانے چاہیے کہ وہ ایسے پائیدار ہوں کہ ان کے ٹوٹنے یا اگر مرغیاں اس کے اوپر اس کو اپنے پنجوں سے اکھاڑنا چاہیں تو وہ اکھڑے نہ، مضبوط قسم کے ہوں، تاکہ اگر وہ نیسٹ کی جگہ بار بار چینج ہوتی رہے تو مرغیوں کی پروڈکشن جو ہے وہ انڈا دینے کی کم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اس کو اس انداز میں منظم انداز میں بنائیں گے تو مرغیوں کے انڈا دینے کی جو پروڈکشن کی ریشو ہے وہ بھی اچھی ہو جائے گی۔ یہ چند ایک باتیں تھیں جو آپ شیڈ کی تیاری میں معاون ثابت ہوں گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری یہ والی ویڈیو دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔
ابھی تک آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔